عبدالب العلمین ولاقبۃ وسلط وسلم وصحب اجمعین خواتین و حضرات السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ پروگرام الجھن میں آپ سب کا استقبال کرتا ہوں میں ہوں آپ کا میزبان عبد الباسط اور اس سیریز میں آج کے موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ہمارے شیخ محترم جناب حافظ عبدالعظیم عمری مدنی حافظہ اللہ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں تشریف فرما ہے شیخ صاحب کا میں سب سے پہلے استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین اکرام جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اس سیریز میں ہم الگ الگ حلقات میں الگ الگ مسائل پر گفتگو کرتے ہیں الگ الگ الجھنوں کو آپ کے سامنے لاتے ہیں اور اس کا حل الحمدللہ کتاب و سنت کی روشنی میں پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں آج کا جو ہمارا مسئلہ ہے وہ ہے بھیکاریوں کا مسئلہ بھیکاری بگرز جسے کہتے ہیں بھیک مانگنے والے سب سے پہلے میں اپنے شیخ محترم سے جاننا چاہوں گا کہ ایک غریب اور مجبور شخص اگر بھیک مانگتا ہے ہاتھ پھیلاتا ہے تو اس میں قباحت کیا ہے شیخ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین بإحسان عالیہ يوم الدين اما بعد آپ نے سوال کیا ہے کہ کوئی غریب کوئی مجبور انسان اگر بھیک مانگتا ہے تو اس میں قباحت کیا ہے جی بالکل بالکل اس میں کوئی قباحت نہیں جو مجبور ہے غریب ہے اسے مانگنے کا حق ہے شریعت نے یہ حق دیا ہے جی لیکن آج کا ہمارا جو موضوع ہے جسے ہم بھکاری کہہ رہے ہیں اس سے مراد وہ بھکاری ہیں جو پروفیشنل بھکاری ہیں پیشاور پیشاور بھیکاری ہیں جنہوں نے بھیک مانگنے کو اپنا مستقل پیشہ بنا رکھا ہے جنہوں نے بھیک مانگنے کو مستقل عادت بنا رکھی ہے وہ کما سکتے ہیں مگر کمانا نہیں چاہتے ہیں یہ طبقہ مراد ہے جو ہمارے سماج اور ہماری سوسیٹی کے لیے ایک دھبا بنا ہوا ہے دیکھئے جہاں دیکھئے وہاں بھیکاری آپ کو نظر آتے ہیں جی ہاں بس اسٹانڈوں میں دیکھو بھکاری ریلوے سٹیشنوں میں دیکھو بھیکاری سڑکوں اور چوراہوں پہ دیکھو بھکاری جی اگر آپ سگنل پہ کھڑے ہوتے ہیں تو وہاں بھیکاری، ٹرین میں سفر کر رہے ہیں، ٹرین کے اندر بھیکاری اور پھر آپ کے گھر پر صبح سے شام تک جو بھکاریوں کا تانتا بندا رہتا ہے وہ جی بالکل جو پروفیشنل بھکاری ہیں جنہوں نے بھیک مانگنے کو مستقل مشغلہ بنا رکھا ہے کچھ لوگ شیخ باقیدہ خاندانی فقیر ہوتے ہیں ان کے نسل در نسل یہ بھی مانگنا چلا آتا ہے کہتے ہیں ہمارا یہ پیشہ ہے دیکھیے کتنی شرم کی بات ہے کتنے افسوس کی بات ہے سچ کہہ رہے آپ میں اسلامیہ مدینہ منورہ میں آپ اور ہم زیر تعلیم رہے جی ہم بھی نے وہاں دیکھا. دیکھا سبحان اللہ رمضان کا مہینہ آتا چونکہ شیوخ رمضان کے مہینے میں اپنے ہاتھ کھولتے تھے تو ہندو پاک سے بہت سارے لوگ رمضان کے مہینے میں صرف مانگنے کے لیے آتے تھے جی مانگنے کے لیے آتے ایسی حج کے موسم میں حج کے موسم میں بھی یعنی وہ شخص اپنے آپ کو غریب اور فقیر سمجھ رہا ہے جس کے اندر فلائٹ کا سفر کر کے مدینہ آنے کی طاقت سکت اللہ اور اللہ طاقت سوچیے تو صحیح یعنی کتنا بڑا مسئلہ ہے یہ اور کتنا بڑا دھبا ہے یہ اور کتنے بھکاریوں کے سلسلے میں تو یہاں تک پتا چلتا ہے کہ وہ دوسروں کو قرض دیتے ہیں سود پہ پیسہ دیتے ہیں دوسروں کو اور ان کے بینک بیلنس میں سبحان اللہ لاکھوں روپیوں ہوتے ہیں ان ہوتے بلکل ہوتے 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 ہیں تو یہ جو طبقہ ہے بھکاریوں کا یہ واقعیتاً بہت بڑا مسئلہ ہے بہت بڑا دھبا ہے اور ان کی وجہ سے بیچارے جو حقیقی مجبور ہیں حقیقی غریب ہیں ان کے حق مارے جاتے ہیں بے شک جو واقعی لینے کا حق رکھتا ہے مانگنے کا حق تمیز, رکھتا تمیز رکھتا کرنا ہے. مشکل ہو گیا عام لوگوں کے لیے تمیز کرنا کون حقدار ہے اور کون غیر مستحق ہے بالکل بالکل یہ بھیکاریوں کی وجہ سے یہ بہت بڑا مسئلہ بن گیا بیچارے ان غریبوں کا حق مارا جا رہا ہے جو واقعتا غریب ہیں اور جو واقعیتاً مجبور ہیں تو یہ واقعیتاً بہت بڑا مسئلہ ہے بہت بڑی الجھن ہے ملکی سطح پر بھی عالمی سطح پر بھی بھکاریوں کی یہ کسرت اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے دنیا کے متمدن ممالک میں اس وقت بھیک مانگنا قانونی جرم ہے جرم ہے قانونی جرم ہے پکڑا جاتا ہے سزائیں دی جاتی ہیں ہمارا ملک ہے اور ہمارے ملک جیسے ممالک میں بھکاریوں کی کسرت ہے موجودہ دور کا انسان ترقی یافتہ انسان کہلاتا ہے ترقی یافتہ دور ہے اس ترقی یافتہ دور اور اس ترقی یافتہ انسان کے لیے یہ بہت بڑے عیب کی بات ہے اور بہت بڑا دھبا ہے کہ اس طرح بھیکاری اس کثیر تعداد میں پائے جائیں بالکل تو شریعت کس نظر سے دیکھتی ہے بھیک مانگنے کو دیکھیے شریعت کی نظر میں مانگنا بہت بری بات ہے شریعت نے قدم قدم پر مانگنے کی حوصلہ شکنی کی ہے پیارے نبی نے فرمایا مشہور حدیث ہے کہ الد الم خیر الدلا کہا کہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے, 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 والے ہاتھ سے بہتر ہے یعنی دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے شریعت کہتی کہ دینے والے بنو لینے والے نہیں جی ہاں اور پیارے نبی نے کہا جو شخص بغیر معقول وجہ کے مانگتا ہے اس لیے مانگتا ہے کہ مانگنا اس کی عادت ہے حالانکہ وہ کما سکتا ہے محنت کر سکتا ہے کماتا نہیں محنت نہیں کرتا بس مانگتا ہے تو پہرے نبی نے سخت وعیدیں سنائی آپ نے فرمایا کہ مانگنے والا شخص قیامت کے روز اس حال میں آئے گا کہ اس کا چہرہ زخمی ہوگا اس کے زخمی چہرے کو دیکھ کے سارے انسان حشر کی عدالت میں اسے پہچانیں گے کہ یہ بھکاری تھا یہ اور ایک حدیث میں آپ نے فرمایا کہ بھکاری قیامت کے روز اس شکل میں آئے گا کہ اس کے چہرے پہ گوشت کا ذرا برابر حصہ نہ ہوگا اور ایک اور حدیث میں آپ فرماتے ہیں من سأل أموال الناس تكثرا فإنما يسأل جمرا فليستقل أو ليستكثر مسلم شریف کی روایت جی ہے کہ جو شخص محض بنا ضرورت کے مال میں اضافے کے لئے لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاتا ہے لوگوں سے مانگتا ہے اسے سمجھنا چاہیے کہ وہ جہنم کے شولے آگ کے شولے لے رہا ہے پیسہ نہیں لے رہا ہے جی بالکل اب جتنا لینا ہو لے لو آگ کے شولے لے رہے ہو تو زیادہ لینا ہو لے لی لو کم کرنا ہو کم کر لو تمہارے اختیار میں ہے تو شریعت نے حوصلہ افزائی کی مسلم شریف کی ایک اور روایت ہے عوف بن مالک رضی اللہ عنہ وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم تقریباً آٹھ نو صحابہ پیرے نبی کے ایک پاس بیٹھے ہوئے تھے آپ نے ہم سے پوچھا اللہ تبہ یو اون کہا کہ تم بایت نہیں کرو گے کیا تم بایت نہیں کرو گے کیا ہم نے پوچھا کس چیز کی باعت تو پیرے نبی نے کہا اللہ سبحان اللہ کہ اس بات کی بیت کرو کہ کبھی لوگوں کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاؤ گے کبھی لوگوں سے کچھ نہیں مانگو گے کہتے ہیں ہم نے بیت کی بھی اللہ فرماتے ہیں کہ ہم میں سے باز باز نے اس بیت کو اس طرح نبھایا کہ باقی زندگی میں اگر ان کا کوڑا بھی نیچے گر جاتا تو کسی انسان سے نہ کہتا کہ اٹھا کر دو خود سواری سے اتر کے کوڑا اٹھاتا اور پھر سواری پہ بیٹھتا تھا سبحان اللہ تو اس طرح شریعت نے مانگنے کی حوصلہ شکنی کی ہے اور کہا ہے کہ مانگنا یہ اچھی چیز نہیں ہے ایک طرف شریعت مانگنے کی حوصلہ شکنی کر رہی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ کتاب و سنت میں کئی نصوص ایسے ملتے ہیں جو ہمیں اس بات کی تعلیم دیتے ہیں مانگنے والے کو کچھ نہ کچھ دے کر بھیجو جی قرآن مجید میں پہرے نبی سے خطاب کر کے کہا گیا وہ فلا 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 جو مانگنے والا ہے اسے جھرکو دے جھرکو دے جھرکو دے اور قرآن مجید نے کہا وہ فی اموح معلوم وَالْمَحْرُومِ کہ اللہ کے بندے وہ ہیں کہ جن کے مال میں طے شدہ حق رہتا ہے مانگنے والے کے لیے بھی اور جو محروم ہے جو نہیں مانگتا اس کے لیے بھی اور اسی طرح ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لسا فرس کہ سائل لینے کا حق رکھتا ہے اگرچہ وہ گھوڑے پہ سوار ہو کر ہی کیوں نہ آئے تو یہاں سوال یقیناً پیدا ہوتا ہے جی کہ ادھر مانگنے سے شریعت منع کر رہی ہے حوصلہ شکنی کر رہی ہے اور ادھر کہہ رہی ہے کہ اسلامیہ کے محاسن اور خوبیوں میں سے بات ہے شریعت جب بھی کسی بات کی تعلیم دیتی ہے تو اس میں ایک توازن اور بیلنس برقرار رکھتی ہے جی بالکل جہاں شریعت یہ کہہ رہی ہے کہ مت مانگو مانگنے کی یہ ذلت ہے مانگنے میں یہ رسوائی ہے مانگنے کا یہ عذاب ہے وہاں شریعت غریبوں سے مخاطب ہے بے شک اور جہاں شریعت یہ کہہ رہی ہے کہ مانگنے والے کو دے کر بھیجو وہاں شریعت مالداروں اور امیروں سے مخاطب ہے جی دونوں کو اگر آپ ملائیں گے تو نتیجہ کیا نکلتا ہے جانتے ہیں نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ مالداروں کو چاہیے کہ وہ غریبوں کی ضرورتیں پوری کریں بن مانگے پوری کریں جی دیکھیے توازن نہیں ہے بالکل جہاں شریعت کہہ رہی ہے مت مانگو وہاں غریبوں سے مخاطب ہے وہ نہیں مانگیں گے اور ادھر امیروں سے کہہ رہی ہے کہ غریبوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر دو تم تو اس سے دی. کیا ہوگا نتیجہ جو نکلتا ہے کہ غریبوں کی ضرورتیں بن مانگے پوری, پوری ہو جائیں گے بلکل. کتنا پاکیز معاشرہ ہوگا ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم کتاب و سنت کی تعلیمات پر کما حق کو عمل نہیں کرتے کتاب و سنت کی ان تعلیمات پر کما حق کو عمل ہو جائے تو سبحان اللہ یہ بھکاریوں کا مسئلہ آسانی سے جو حل ہو جائے گا بالکل تو یہ توازن شریعت نے برقرار رکھا ہے جی دیا. بالکل یہ مذہبی بھکاری یہ مذہبی بھکاری کیا ہوتے ہیں ہاں سچ ہے بھکاریوں کی کئی قسمیں ہیں اس میں قسم ہے مذہبی بھکاری صحیح ہے مذہبی بھکاری وہ دیکھیں ایک بھکاری وہ ہوتا ہے جو آپ سے مانگتا ہے اپنی پریشانیاں اور اپنی مجبوریاں ذکر کر کے, کر کے جی بیمار ہوں قرض ہوں فلاں یہ ایک بھیکاری ہوتا ہے ایک بھیکاری وہ جو دین و مذہب کے حوالے سے مانگتا ہے وہ مجبور نہیں ہوتا ہے بالکل دین و مذہب کو بنیاد بنا کر مانگتا ہے کیسے جیسے آپ دیکھتے ہیں غیر مسلم بھیکاری آتے ہیں کسی مندر کی تصویر لے کر جی. ان کے کسی دیوتا کی تصویر لے کر اس کے لیے دے دو آپ مسلمانوں میں دیکھیں گے فاسد العقیدہ مسلمانوں میں مزاروں کی تصویریں لے کر باباؤں کے نام پر مانگنے والے اولیاء کے نام پر مانگنے والے غس آزم کے نام پر دے دیجئے شیخ یہاں تک خود یہاں میں نے بومبے میں میں نے دیکھا ہے ایسے لوگ بھی آتے ہیں جو کہتے ہیں کہ میں اجمیر کے لیے جانا چاہتا ہوں یا فلاں مزار پہ جانا چاہتا ہوں اور مجھے کچھ پیسوں کی ضرورت ہے آپ میری مدد کرو اس طرح کی بھی لوگ اب آنے لگے ہیں جی ہاں جی ہاں یہ سب مذہبی بھیکاری ہیں جی اور مذہبی بھیکاریوں کی بات کریں تو آپ بڑی معذرت کے ساتھ عرض کر رہا ہوں آپ کچھ نہ سمجھیں کیونکہ ایک حقیقت ہے اس میں ہمارے بعض علماء بھی آ جاتے ہیں کیوں جانتے ہیں وہ اس حیثیت سے اچھی آمدنی ہے ماہانہ اچھی تنخواہ لیتے ہیں اس کے باوجود لوگوں سے مانگ مانگ کر ان کی زکاة لیتے ہیں اللہ اکبر جی ہاں یہ باقاعدہ ہو رہا ہے مساجد کے آئیمہ جی مدارس کے علماء جو باقاعدہ معقول تنخواہ لیتے ہیں جو کسی بھی طور یعنی غریب اور فقیر کی اصطلاح میں نہیں جی کیٹیگری میں بالکل نہیں بالکل نہیں آتے, جی آتے وہ لوگوں سے مانگ مانگ کر زکاة ان کی جو رمضان میں وہ نکالتے ہیں غیر رمضان میں ایسے پیش کرتے ہیں کہ تمہاری زکاة کے سب سے زیادہ مستحق ہم ہیں ہمیں دو بالکل بالکل یہ طبقے علماء کے لیے بہت بڑا عیب ہے جبکہ ہماری تاریخ ہی بتاتی ہے کہ علماء اسلام ہمیشہ سے خوددار رہے ہیں اور آج ہم میں سے بعض علماء خود داری کا سودا کرنے لگے بے شک بے شک, شک, آن شک, شک بے شک انشاءاللہ عزیز شیخ ہم اس گفتگو کو, کو جاری رکھیں گے یہاں ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں بریک کے بعد دوبارہ پھر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے کہیں جائیے گا نہیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اس کی ہونی چاہیے خالص عبادت, عبادت. اللہ اللہ کی بات خالی بات کیا اہمیت اور شرط کی سنگینی کو سمجھنے کے لیے کتاب توحید کے دروس سمجھئے وہ حکمت سے لبرے صحیفے جن میں موجود ہیں مومنانہ زندگی اور کامیاب آخرت کا تصور کتاب التوحید کل شام چھ بجے اور دوبارہ صبح نو بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین اکرام وقفے کے بعد دوبارہ ہم پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں وقفے پہ جانے سے پہلے ہم بھکاریوں کے تعلق سے گفتگو کر رہے تھے کہ شریعت نے بھیک مانگنے کی کتنی مذمت کی ہے اور لوگ ہمارے سماج میں کیسے پائے جاتے ہیں بھکاریوں کی کتنی قسمیں ہیں کتنے چولے بدل کے لوگ بھیک مانگتے ہیں لوگوں کے زکوات اور لوگوں کے صدقات کو اکٹھا کرتے ہیں حالانکہ وہ اس کے مستحق نہیں ہوتے ہیں اب ہم بریک کے بعد اپنے شیخ سے ایک اور سوال کرنا چاہتے ہیں کہ ہم دیکھتے ہیں شیخ رمضان کے مہینے میں خصوصی طور پر جب کہ لوگ اپنے زکاة کو رمضان کے مہینے میں زیادہ ثواب پانی کی نیت سے خصوصی طور پر نکالنے کا اہتمام کرتے ہیں اس موقع پر بہت سارے سفیر آتے ہیں جو زکاة کا مال اکٹھا کرتے ہیں مانگتے ہیں جمع کرتے ہیں کیا وہ بھی اسی قبیل میں آئیں گے اسی زمرے میں آئیں گے بھکاریوں کے بہت اچھا سوال آپ نے کیا جی ہاں دیکھیں سب سے پہلے اور بنیادی بات اس میں یہ ہے چونکہ ضمن محفوظ کر دیتا ہوں جی کہ زکاة کا ویسے رمضان سے کوئی تعلق نہیں عام طور پہ رمضان میں لوگ نکالتے ہیں جی, عام طور پر عام طور پر صحیح ہے جیسے ہی انسان کے مال پر سال مکمل ہوتا ہے اس کو زکاة نکال دینے چاہیے لیکن جی. عموماً لوگ رمضان میں سوچتے ہیں کہ مہینہ مقدس, مقدس, مقدس ہے تو ہم جی. جو بھی عمل کریں گے انشاءاللہ اس کا ثواب زیادہ ملے گا جی. اس نیت سے لوگ زیادہ اس تر تصور سے وہ نکالتے ہیں جی. رمضان میں جی ہاں رمضان میں چونکہ لوگ عموماً زکوٰۃ نکالتے ہیں تو ادھر ہم دیکھتے ہیں ہمارے ملک میں کہ بہت سارے مدارس کے سفرہ سیکڑوں کی تعداد میں وہ مدرسے کے لیے چندہ لینے کے لیے آتے ہیں جی تو کسی کو غلط فہمی نہ ہو ہم چونکہ بھیکاریوں کے مسئلے پر بات کر رہے ہیں جی جی کہ کہیں ہمارے ناظرین میں سے کسی کو غلط فہمی نہ ہو جائے یہ کہ بھی یہ بھی, بھی, بھی اسی قبیل ہی. سے ہیں بالکل نہیں یہ تو بہت بڑا کام کر رہے ہیں بے شک یہ تو بہت بڑا کام کر رہے ہیں ہندوستان اور ان جیسے ممالک میں جہاں مسلمان ایک مائنارٹی ایک اقلیت کی حیثیت سے ہیں یہاں اسلام زندہ ہے تو انہی مدارس کی وجہ سے زندہ ہے بالکل بالکل انہی مدارس کی وجہ سے زندہ ہے اور واللہ ان میں سے نوے فیصد مدارس ایسے ہیں جو لوگوں کی سالانہ زکاة سے چلتے ہیں جی بالکل تو یہ جو سفیر حضرات آتے ہیں رمضان میں یہ نعوذ باللہ یہ بیکاریوں میں نہیں آتے یہ تو عاملین صدقہ اگر ان کو شریعت کی اصطلاح میں کہا جائے تو مصارف زکاة کی جو آیت ہے تو اس میں ہے کہ زکاة کا مال کون کون لے سکتے ہیں جی بہن نبی صلی اللہ علیہ وسلم زکات وصول کرنے کے لیے باقاعدہ صحابہ کو بھیجتے تھے جاؤ جی فلاں قبیلے کی زکات وصول کر کے آؤ فلاں شہر کی زکاة وصول کر کے آؤ یہ بھی اسی قبیل سے یہ تو بہت ہی باعزت شریف کام ہے جی اور بہت اونچا کام ہے یہ جی ہاں تو لہٰذا ان کو جو دیا جاتا ہے وہ زکاة کی جو رقم دی جاتی ہے وہ یاد رہے وہ ان کی شخصیت کو نہیں دی جا رہی وہ کسے دی جا رہی ہے وہ مدرسے کو دی جا رہی ہے مدرسے میں پڑھنے والے غریب طلبہ کو دی جا رہی ہے نہ کہ وہ سفیر کو دے رہے بالکل ہاں البتہ ہم یہ مانتے ہیں کہ ان سفیروں میں بعض دھوکے, دھوکے باز بھی, بھی ہوتے ہیں بالکل وہ یقیناً بہت بڑے بھکاری ہیں وہ بہت بڑے بھکاری دھوکے باز اور ایسوں کی سخت گرفت ہونی چاہیے بالکل ایسوں کی سخت پکڑ ہونی چاہیے کیونکہ ان نادانوں کی وجہ سے ان دھوکے بازوں کی وجہ سے جو حقیقی سفیر ہے ان کا اعتماد مجروح ہوتا ہے بالکل لوگ جو مستحق ادارہ ہے اس کو بھی دینے سے گریز کرتے ہیں کیونکہ فلاں سفیر فراڈ نکلا تھا جی ہاں تو اس لیے یہ جو سفرا مدارس کے آتے ہیں واللہ ان کو دینا چاہیے جی بالکل ان کو بالکل دینا چاہیے کیونکہ وہ آپ ان کی ذات کو نہیں دے رہے ہیں ان کی شخصیت کو نہیں دے رہے ادارے کو دے رہے ہیں اور ادارے میں پڑھنے والے طلبہ کو دے رہے ہیں البتہ ہم یہاں سفیروں سے بھی ایک بات کہہ دیتے ہیں قوم جو دیتی ہے مدرسے کے لیے دیتی ہے اور مدرسے غریب کے, بچوں, غریب بچوں, کے بچوں کے لیے دیتی ہے اس لیے اس حاصل ہونے والے چندے میں اپنا پرسنٹیج مناسب مقدار میں رکھنا چاہیے جی یہ غلط ہے کہ جو بھی چندہ ہوتا ہے پچاس فیصد میرا اور پچاس فیصد مدرسے کا شیخ یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ بعض لوگ ستر پرسنٹ تک وہ اپنے لیے مختص کرتے ہیں انلہ یعنی کچھ لوگ ہیں پورا سال یہی کرتے ہیں یعنی وہ ان کا پیشہ بن گیا ہے یہ تو میں صرف یہ لوگ جنہوں نے نعوذ باللہ اس کو پیشہ بنا رکھا ہے اور جو چندہ اکٹھا ہوتا ہے اس میں ستر فیصد اپنا اور تیس فیصد مدرسے کا باللہ یہ تو یعنی ناجائز طریقے سے لوگوں کا مال کھانا ہوا نعوذ باللہ کسی طور یہ سب چیزیں جائز نہیں ہو سکتے قوم کو اگر معلوم ہو جائے کہ جو پیسہ ہم اس سفیر کو دے رہے ہیں اس میں سے ستر فیصد اس کی جیب میں جائے گا دے گی قوم کبھی نہیں دے گی؟ کبھی نہیں دے گی تو یہ قوم کے ساتھ بہت بڑا دھوکہ ہے لہذا میرے خیال سے اس میں ہم کو توازن برقرار رکھنا چاہیے جو واقعی سفیر ہیں ان کی خوب دل کھول کر مدد کرے ہیں شیخ اس تعلق سے ذرا ہمارے نظروں کو بھی بتا دیں دیتے وقت ذرا خیال کریں اور جاننے کی کوشش کریں اپنے قریب کے جو مسجد ہے اس امام سے بھی معلوم کرنے کی کوشش کریں کہ واقعی یہ جو سفیر آئے ہوئے ہیں یہ واقعی میں حقدار ہیں کہ نہیں ہیں بغیر جانے بوجھے بغیر کسی تفتیش کے یوں ہی اپنا مال کے حوالے کر دینا کہ چلو میرے اوپر جو زکاة واجب تھی میں نے حق ادا کر دیا خلاص ہو گئی بات ختم ہو گئی تو اس تعلق سے بھی ضروری ہے جاننا کہ ہاں صحیح ہے خصوصا زکاة دیتے ہیں جی زکاة جو ہے نا کیونکہ زکاة تب ہی ادا ہوگی جب وہ مستحق شخص کو دی جائے جی اب ایک شخص جس کے بارے میں ہمیں معلوم ہی نہیں وہ مستحق ہے کی نہیں بس چونکہ وہ مانگ رہا ہے اس لیے ہم دے دیں ایسا نہیں ہو سکتا یقینا ناظرین کو چاہیے کہ کوئی بھی سفیر مانگتا ہے ذرا جی اس کے بارے میں تحقیق کیجئے معلوم کر لیجئے کہ واقعیتن اس کے پاس ادارہ ہے کیا مدرسہ ہے کیا وہ کہاں تک وہ سچ بول رہا ہے اچھے علماء کے تذکیات وغیرہ جی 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 تصدیق نامہ جو, جو جی ہاں ہوتا ہے تصدیق نامہ ہوتا, جی ہوتا, جی ہوتا, جی ہوتا ہے وہ جی سب جی جی دیکھیں دیکھ کر اگر واقعی و مستحق ہے تو دل کھول کر مدد کریں جیسے کہ ہم نے کہا انہی مدارس سے اسلام زندہ ہے بلکل مدارس اگر نہ ہوتے تو ہندوستان جیسے ممالک میں اسلام کبھی کم اٹ شکا جی ہوتا ہے بالکل لیکن شیخ ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے کہ اگر بغیر ماگے چیز مل جائے بغیر ہاتھ پھیلائے کوئی چیز مل جائے تو کیا یہ بھی اسی میں آتا ہے دیکھیں انسان کو اگر بن مانگے کوئی چیز ملتی ہے جی تو اس کو لینے میں کوئی حرج نہیں مانگے بغیر آپ تک کوئی چیز آ رہی ہے خود آ رہی ہے نہ آپ نے کوشش کی نہ آپ نے وہ چیز طلب کی وہ خود بخود آ رہی ہے سامنے والا خود دے رہا ہے وہ لینے میں کوئی حرج نہیں بن جی مانگے وہ بھیک میں نہیں آئے گا پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو زکاة وصول کرنے کے لیے بھیجا جی وہ زکاة وصول کر کے آئے بیت المال میں انہوں نے سارا وصول کردہ مال جمع کر دیا اب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی صحابہ زکات وصول کرنے جاتے تھے ان کو ان کی اجرت دیا کرتے تھے آپ جی حضرت عمر کو بھی دینا چاہا رضی اللہ عنہ تو عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا انما للہ اللہ کے نبی میں نے اس اجرت کے لیے جو ایک کام نہیں کیا میں جی جو سفر کیا خالص اللہ کی رضا کے لیے مجھے نہیں چاہیے اچھا پہلے نے بھی نے کہا کہ عمر بن مانگے کوئی چیز تم تک آتی ہے تو لے لو اور لینے کے بعد چاہو تو اپنی ذات پہ خرچ کرو چاہو تو غریب کو دے دو بالکل تو لہذا بن مانگے اگر کوئی چیز ہم تک پہنچتی ہے تو اسے لینے میں کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے انسان اسے جو ہے لے سکتا ہے جی ہاں جی اس تعلق سے شیخ آپ ہمارے ان لوگوں کو جو لوگ بھیک مانگتے ہیں یا لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں انہیں کوئی نصیحت کرنا چاہیں گے خصوصی طور پر جو مطلب اس کو اپنا دھندہ بنائے ہوئے پیشہ جی جی غریب طبقے سے تعلق رکھنے والے جو مستحق نہ رہتے ہوئے مانگتے ہیں ان کو ہماری نصیحت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ علی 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 وسلم کی اس حدیث کو مد نظر رکھیں کہ پیارے نبی نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اپنی رسی لے جنگل جائے لکڑیاں کاٹے اور لکڑیوں کی گٹھری بنا کے لائے اور مارکیٹ میں بیچے بیچ کر دو پیسے کما کر کھائے یہ بہتر ہے اس سے کہ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے پھرے اور در بدر کی ٹھوکریں کھاتے رہے جزاک اللہ خیرن ناظرین کرام آپ نے دیکھا کہ شریعت نے بھیک کے تعلق سے کیا حل پیش کیا ہے بھکاریوں کو کیا ہدایات دی ہیں ہاتھ پھیلانے والے کو کیا نصیحت کی ہے اور ایسے ہی مالداروں کو کیا نصیحت کی ہے ضرورت ہے کہ ہم اپنی انا کو اپنی خودداری کو لوگوں کے سامنے سودا نہ کریں اپنے چہرے کے پانی کو مرنے نہ دیں بلکہ کوئی ایسا پیشہ اختیار کریں کوئی ایسا پروفیشن اختیار کریں جس میں آپ اپنی عزت کو باقی رکھ کر اور اپنی انا اور خودداری کو باقی رکھ کر لوگوں کے سامنے بغیر ہاتھ پھیلائے ہوئے عزت کی زندگی جی سکیں اگر آپ قناعت کی زندگی جینا چاہتے ہیں صبر کی زندگی جینا چاہتے ہیں تو آپ کو یہی راستہ اختیار کرنا ہوگا اللہ رب العالمین سے ہمیشہ دعا کرتے رہیں الہ عالمین فقر سے غریبی سے ہمیں محفوظ رکھے ہمیں دوسروں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے ہمیں دردر کی ٹھوکر نہ کھانی پڑے ہمیشہ اس چیز کی دعا کرتے رہیں اللہ رب العالمین سے ہمیشہ نیک امید رکھیں کہ اللہ عالمین آپ کی غربت کو آپ کے فقر کو دور کرے گا انشاءاللہ العزیز اسی کے ساتھ ہم آپ سے جدا ہو رہے ہیں انشاءاللہ العزیز اگلی محفل میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ